बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग। क्लास 8 हमारा असाइनमेंट नंबर 3 है, यूनिट हमारा 4 है और लेक्चर डे 1 का काम है और है हमारा सबक उर्दू लिटरेचर का। आइए बच्चों देखते हैं असाइनमेंट नंबर 3 के डे 1 के काम में आपको क्या काम मिला है। आपको सबक डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की डिस्पेंसरी की खाली जगह करनी है। कसीरुल इंतखाबी सवालात हैं, अल्फाज जुमले हैं और पेशकश का काम है। यानी बच्चों आपको आज खासा काम करना है असाइनमेंट नंबर 3 के डे 1 में। सबक डिस्ट्रिक्ट बोर्ड की डिस्पेंसरी में आपको बता चुकी हूँ कि ये कुदरतुल्लाह शहाब साहब का लिखा है, जो पेशे के एतबार से डिप्टी कमिश्नर थे और वो एक अचानक उनकी आदत थी कि वो सरकारी दौरों पर बग़ैर किसी प्रोटोकॉल के, बग़ैर किसी बिल्कुल आम इंसान के हुलिये में निकला करते थे और इस तरह उन्हें वो हक़ाइक़ नज़र आ जाते थे जो डिप्टी कमिश्नर की आंखों से पोशीदा होते थे। ये एक दूर उफ्तादा दौरे से आ रहे थे और आप एक डाक बंगले में ठहरे। वहाँ देखा तो डाक बंगले की छत गायब थी। चौकीदार ने बताया कि ये सैलाब में बह चुकी है, जो 1950 में आया, और इन्हें देख के बड़ी हैरत हुई कि जॉनसन्स एंड जॉनसन्स की 1854 की प्यालियाँ, फिरज प्यालियाँ बिल्कुल सही हालत में डाक बंगले में मौजूद थीं, लेकिन सैलाब जो कि ज़मीन पर आता है उससे छत किस तरह बह गई। उन्होंने वजह पूछी तो चौकीदार ने इसे अल्लाह ताला की मसलहत करार दिया। उसके बाद इन्हें इस डाक बंगले को देखकर एक सरकारी डिस्पेंसरी का ख्याल आया, जहां पर डॉक्टर साहब धोती बुनियान में मलबूस उकड़ों बैठकर कुर्सी पर लोगों के लिए नुस्खे लिख रहे थे। वहाँ दवाइयाँ भी मौजूद नहीं थीं और इन्हें महसूस हुआ कि शायद लोग इन नुस्खों को तावीज़ के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। जब डॉक्टर साहब ने इनका मरज़ पूछा तो इन्होंने कहा शायद मुझे दिमागी खलल हो गया है और मैं ख़ुद को डिप्टी कमिश्नर समझने लगा हूँ। लेकिन अचानक गांव का नंबरदार आया और उसने बता दिया कि आप सचमुच के डिप्टी कमिश्नर हैं। डॉक्टर साहब एकदम से अंदर गए और बुनियान पर शेरवानी पहन के आए और मुसन्निफ़ को अस्पताल का दौरा कराया, जहां पर इंडोर वार्ड भी दिखाया, जहां पर डॉक्टर साहब की भैंस बांधी जाती थी क्योंकि वहां पर ताज़ा गोबर के निशानात मौजूद थे। मुसन्निफ़ ने जब अपनी राय विज़िटर बुक में लिखी तो तंज़िया अंदाज में इन तमाम हक़ाइक़ पर रोशनी डाली। अगली बार जब मुसन्निफ़ ने दोबारा इस इलाके का दौरा किया तो अस्पताल की हालत जूं की तूं थी, लेकिन विज़िटर बुक में से इनकी राय वाली सफ़ात फाड़ दिए गए थे। तो बच्चों, ये सबक का एक छोटा सा रिव्यू था। आइए हम अपने काम का आगाज़ करते हैं। खाली जगह है, खाली जगह पुर करें। डॉक्टर साहब धोती और बुनियान पर पहने कुर्सी पर बैठे थे। कैसे बैठे थे, कुछ याद आ रहा है? मैंने अभी रिव्यू में भी आपको बताया है। जो मैंने आपको सबक की वजाहत की थी उसमें ये लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया था। जी हाँ, उकड़ू बैठे हुए थे। बच्चों, रिव्यू देने का मकसद यही होता है कि आपके जहन में फ़ौरन ही सही जवाब आ जाए। सबक का दोहराना इसीलिए किया जाता है। दूसरी खाली जगह है बच्चों, मरीज़ अपनी
کے مطابق اپنے مرض کی خود تشخیص کرتا تھا۔ جی کیا لفظ آنا چاہیے؟ سوچیں۔ بساط کے مطابق، بساط یعنی اپنی صلاحیت کے مطابق، ٹھیک۔ اس کے بعد تیسری خالی جگہ ہے غالباً یہ نسخہ کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ جی یہ بھی جو میں نے آپ کو سبق کی ابھی وضاحت دی اس میں لفظ استعمال ہوا ہے۔ کون سا لفظ تھا؟ جی ہاں، لفظ تھا تعویذ۔ اس کے بعد چوتھی خالی جگہ ہے۔ مجھے وہم ہونے لگتا ہے کہ میں ضلع کا ڈپٹی کمشنر لگ گیا ہوں۔ کیا لفظ آئے گا یہاں پہ؟ کچھ یاد آیا؟ ضلع جھنگ کا۔ جھنگ پنجاب کا ایک شہر ہے۔ پانچواں ہے ڈاکٹر صاحب پورے برس سے مسیحائی فرما رہے تھے۔ کتنے برس سے مسیحائی فرما رہے تھے؟ یاد ہے بچوں؟ یہ بھی ہم آپ کو سبق پڑھاتے میں بتا چکے ہیں۔ جی ہاں، 9 برس سے مسیحائی فرما رہے تھے۔ اب ہیں بچوں ہمارے درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ یہ ہمارے ہیں کثیر الانتخابی سوالات۔ ڈاک بنگلے کی رعایت سے یاد آ گئی ایک ڈسپنسری، ایک عمارت، ایک مسجد، ایک گاڑی۔ جی بچوں ایک ڈسپنسری یاد آئی تھی۔ نمبر 2 ہے مصنف کی وضع قطع میں کوئی علامت موجود نہیں تھی۔ ڈپٹی کمشنر کی، ڈپٹی ڈائریکٹر کی، ڈپٹی سیکریٹری کی یا ڈپٹی کنٹرولر کی؟ جی ڈپٹی کمشنر کی صحیح جواب ہے، ڈپٹی کمشنر کی۔ تیسرا ہے آنکھ سب کچھ دیکھتی ہے، پتھر کی، انسان کی، حیوان کی، عجائب گھر کی۔ تو بچوں انسانی آنکھ سب کچھ دیکھتی ہے۔ نظر تو بچوں حیوان کو بھی آتا ہی ہے، لیکن وہ حقائق نہیں دیکھتی، وہ تو بس اپنا چارہ دیکھتی ہے۔ تو اصل جواب کیا ہوا؟ انسان کی آنکھ۔ جو استبل نظر آیا وہ دراصل تھا ڈاک بنگلہ، ڈاک خانہ، اسپتال، عجائب گھر۔ جو استبل نظر آیا بچوں وہ تھا اسپتال۔ 5واں ایم سی کیوز ہے ڈسپنسری کا آخری معائنہ ہوا تھا 1930 میں، 1931 میں، 1932 میں، 1933 میں۔ تو بچوں صحیح جواب ہے 1931 میں۔ اب ہیں ہمارے الفاظ جملے۔ پہلا لفظ ہے بچوں خندہ پیشانی۔ خندہ پیشانی یعنی خوش اخلاقی سے۔ جملہ ہے ایک افسر کا فرض ہے کہ وہ خندہ پیشانی سے اپنے ماتحتوں کے مسائل پر غور و فکر کرے۔ دوسرا لفظ ہے حکمت۔ حکمت کا مطلب ہے دانائی۔ اس کا جملہ ہے خالق کائنات کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہے، کوئی نہ کوئی راز پوشیدہ ہے۔
تیسرا لفظ ہے بچوں دور افتادہ، یعنی بہت ہی دور۔ اس کا جملہ ہے دور افتادہ گاؤں یا دیہات اسپتالوں اور علاج معالجے کی سہولیات سے محروم ہیں۔ تو بچوں یہ 3 جملے تھے، آگے دیکھتے ہیں اور کتنے جملے ہیں۔ 3 جملے اور ہیں بچوں۔ لفظ ہے سرعت کے معنی ہے تیزی سے۔ جملہ بنتا ہے بچوں اس کا، مصنف کے عہدے کا پتہ چلتے ہی ڈاکٹر صاحب بڑی سرعت سے اپنے کوارٹر میں تشریف لے گئے۔ 5واں لفظ ہے خوشنودی۔ ایک ڈاکٹر کا فرض ہے کہ وہ اپنے مریضوں کا اچھا علاج کر کے خدا کی خوشنودی حاصل کرے۔ فی البدی کا مطلب ہے بچوں فوراً، بالکل اچانک سے، بغیر سوچے سمجھے۔ تو فی البدی کا جملہ کیا بنا؟ مصنف میں ڈاکٹر صاحب کی وزیٹر بک میں فی البدی جو کچھ دیکھا وہ لکھ دیا۔ تو بچوں یہ تھے ہمارے جملے، مصنف نے ڈاکٹر صاحب کی وزیٹر بک میں فی البدی جو دیکھا وہ لکھ دیا۔ اب ہے بچوں پیشکش۔ پیشکش کا عنوان ہے دیہات میں سرکاری اسپتالوں کی بدحالی۔ اس سبق میں مصنف نے دیہاتوں میں اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرنے والے ڈاکٹر کو موضوع بنا کر اسپتالوں بالخصوص دیہی ڈسپنسریوں کا نقشہ کھینچا ہے کہ ڈاکٹر جیسے پڑھے لکھے لوگ بھی ہمارے دیہاتوں میں اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہیں اور عوامی خدمت کے بجائے اپنی جیبیں بھرنے کی فکر میں لگے رہتے ہیں۔ ترقی کے تمام کام صرف فائلوں کا پیٹ بھرنے کے لیے کاغذ پر کیے جاتے ہیں، لیکن اگر کوئی ایماندار سرکاری افسر سچائی جاننا چاہے تو اسے خاموشی سے سادہ انداز میں دورہ کرنا چاہیے تاکہ سچائی سامنے آئے اور ملک سے کرپشن کا خاتمہ ہو سکے۔ تو بچوں یہ ہمارے آج کے اسائنمنٹ 3 کے ڈے 1 کا کام تھا۔ بچوں ان تمام سلائیڈ کی مدد سے اپنا کام مکمل کر لیں۔ ہمارا سبق ڈسٹرکٹ بورڈ کی ڈسپنسری کا کام آج مکمل ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی کلاس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔